طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر آپ نے کورونا وائرس سے بچنا ہے تو آپ کو کورونا وائرس زدہ شخص کی چھینک سے بچنے کے لیے کم سے کم 27 فٹ کی دوری برقرار رکھنا ہوگی۔ طبی ماہرین کا ماننا ہے کہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں ہزاروں انسانوں کی جانیں لینے والے مہلک کورونا وائرس سے صرف احتیاط کر کے ہی بچا جا سکتا ہے۔ کورونا وائرس سے تحفظ کے لیے عالمی ادارہ صحت کی جانب سے جاری ہدایات میں کہا گیا ہے کہ کھانسی یا چھینکنے والے فرد سے کم 6 فٹ دور رہنا چاہیے، مگر امریکہ کی میساچوسیٹس انسٹی ٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کی تحقیق میں پتہ چلا ہے کہ نئے کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے دنیا بھر میں متاثرہ فرد سے اختیار کیے جانے والے 6 فٹ کا سماجی فاصلہ ناکافی ہے، کیونکہ کورونا وائرس چھینک یا کھانسی سے 27 فٹ تک سفر کر سکتا ہے۔ تحقیق کے مطابق کھانسی یا چھینک سے بننے والے گیس کے بادل وائرس کے ذرات کو 8 میٹر کی دوری تک لے جا سکتے ہیں۔ جرنل آف دی امریکن میڈیکل ایسوسی ایشن میں شائع تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ عالمی ادارہ صحت اور امریکہ کے ادارے CDC کی گائیڈ لائنز 1930 کی دہائی کے فرسودہ ماڈلز پر مبنی ہیں، جن میں بتایا گیا تھا کہ کھانسی، چھینک یا سانس سے گیس کے بادل کیسے بنتے ہیں۔ MIT کی ایسوسیٹ پروفیسر لیڈیا بروویا نے خبردار کیا ہے کہ منہ سے خارج ہونے والے ہر قسم کے ذرات 23 سے 27 فٹ یا 7 سے 8 میٹر تک جراثیم کو لے جا سکتے ہیں۔ اسی لیے عالمی ادارہ صحت کی طرف سے جاری کردہ گائیڈ لائنز پر نظر ثانی انتہائی ضروری ہے، تاکہ عام لوگوں کے ساتھ ساتھ بالخصوص طبی ورکرز کو اس مہلک وائرس سے محفوظ بنایا جا سکے۔ تحقیق میں مزید بتایا گیا ہے کہ کورونا وائرس سے متاثرہ شخص کے چھینکنے یا کھانسنے سے پوری رفتار سے خارج ہونے والے ذرات 1 سیکنڈ میں 33 سے 100 فٹ تک دور جا سکتے ہیں۔ تاہم اس وقت استعمال ہونے والے سرجیکل یا N95 ماسک پر اس کے اثرات کو جانچنا ابھی باقی ہے۔ یقیناً 6 فٹ اور 27 فٹ میں فرق بہت زیادہ ہے، اور کسی عوامی مقام پر ہر ایک کے لیے لگ بھگ 30 فٹ کی دوری سے کھڑے ہونا بہت مشکل ہے، بلکہ اکثر کے لیے تو 6 فٹ بھی بہت مشکل ہے۔ تحقیق میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ چھینکنے یا کھانسنے سے فضا میں شامل ہونے والے یہ ذرات ہوا میں کئی گھنٹے تک موجود رہ سکتے ہیں، بلکہ مخصوص حالات میں ان کی زندگی میں کئی گنا اضافہ بھی ہو جاتا ہے۔ خیال رہے کہ 11 مارچ کو عالمی ادارہ صحت نے نئے نوویل کورونا وائرس کو عالمی وبا قرار دیا تھا۔ کورونا وائرس اس وقت بھی کسی فرد کے جسم میں منتقل ہو سکتا ہے جب وہ کسی ایسی چیز یا سطح کو چھوئیں جس میں وائرس والے ذرات موجود ہوں، اور اس کے بعد ہاتھوں سے منہ، ناک یا آنکھوں کو چھو لیں۔ وائرس کی کسی چیز کی سطح پر زندگی کا انحصار مختلف عناصر جیسے ارد گرد کا درجہ حرارت، نمی اور سطح کی ٹائپ پر ہوتا ہے۔ مارچ میں ایک امریکی تحقیق میں پتہ چلا تھا کہ کورونا وائرس مختلف اشیاء کی سطح اور ہوا میں 3 گھنٹے سے 3 دن تک زندہ رہ سکتا ہے۔ یہ وائرس تانبے پر 4 گھنٹے، گتے پر 1 دن، پلاسٹک اور سٹین لیس اسٹیل پر 3 دن تک زندہ رہ سکتا ہے، جبکہ ہوا میں بھی یہ وائرس 3 گھنٹے تک موجود رہتا ہے۔ ریسرچرز نے مختلف اشیاء کی سطح پر اس نئے وائرس کی زندگی کا موازنہ سارس وائرس سے کیا ہے، اور دریافت کیا ہے کہ دونوں کورونا وائرسز کی زندگی سٹین لیس اسٹیل اور پولی پروپلین یعنی پلاسٹک کی قسم جو کھلونوں سے لے کر لگ بھگ ہر چیز میں استعمال ہوتا ہے پر سب سے زیادہ لمبی ہوتی ہے۔ دونوں وائرسز پلاسٹک پر 3 دن تک زندہ رہ سکتے ہیں، اور اسٹیل پر بھی نوویل کورونا وائرس 3 دن تک اپنا وجود برقرار رکھ سکتا ہے۔ گتے پر یہ نیا کورونا وائرس سارس کے مقابلے میں 3 گنا زیادہ دیر تک زندہ رہتا ہے، یعنی 24 گھنٹے، جبکہ سارس وائرس کی گتے پر زندگی محض 8 گھنٹے تک محدود ہوتی ہے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔